يا ذاكرا أصحابكم متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد مصوا من الوهاب. Episode 15 حضرت أداس رضي الله تعالى عنه سرور عالم صلى الله عليه وسلم کا سن مبارک پورے 40 سال کا ہوا جو آپ کے نہاں خانہ باطن میں وحی الہی کا سر چشمہ موجے مارنے لگا جو اکثر سچے خوابوں یا الہاموں کی صورت میں نمودار ہوتا اور پھر ماہ رمضان 40 عام الفیل میں ایک دن یکایک جبرائیل امین کے ذریعے رو در رو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلے وحی نازل ہوئی. اس وقت آپ غار حرا میں مصروف عبادت تھے. اس وحی کے نزول کے بعد حضور اپنی کاشانہ اقدس کی طرف لوٹے تو یہ کیفیت تھی کہ جسد اتھر میں شدید ارتعاش تھا. آتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زوجہ مطہرہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ سے فرمایا، مجھے اڑھاؤ. انہوں نے آپ پر ایک کمبل ڈال دیا اور روئے انور پر سرد پانی کے چھینٹے دیے، یہاں تک کہ آپ کی طبیعت پرسکون ہو گئی. اب آپ نے نزول وحی کا سارا واقعہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ کو سنایا اور آخر میں فرمایا، لقد خشیت ولا نفسی، مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے. ام المومنین نے یہ ماجرا سن کر عرض کیا، ہرگز نہیں، خدا کی قسم اللہ آپ کو کبھی رنج میں مبتلا نہیں کرے گا. آپ تو صلہ رحمی کرتے ہیں، ہمیشہ سچ بولتے ہیں، یتیموں اور مسکینوں کی مدد کرتے ہیں، درماندوں کی دستگیری کرتے ہیں اور مہمانوں کی تکریم و تواضع کرتے ہیں، تمام نیک کاموں میں مدد کرتے ہیں اور آپ کے اخلاق کریمانہ ہیں. اس کے بعد حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے جبرائیل امین کے بارے میں تحقیق کا ارادہ کیا اور سب سے پہلے بنو عبد الشمس کے رئیس عتبہ بن ربیعہ کے ایک غریب الدیار غلام عداس کے پاس تشریف لے گئیں. عداس دین مسیحی کے پیرو تھے اور نہایت نیک خصلت آدمی تھے. وہ عراق کے شہر موصل کے ایک نواحی گاؤں میں رہنے والے تھے اور کچھ عرصے سے مکہ میں غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے. حضرت خدیجہ کو بعض لوگوں نے بتایا تھا کہ انہیں آسمانی صحائف توریت اور انجیل پر عبور تھا اور یہی بات انہیں عداس کے پاس لے گئی. حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے عداس سے پوچھا، اے عداس، میں تم کو اللہ کی قسم دیتی ہوں، اگر تم جبرائیل کے بارے میں کچھ جانتے ہو تو مجھے بتاؤ. عداس نے کہا، اے خاتون قریش، بت پرستوں کی سرزمین سے جبرائیل کا کیا واسطہ؟ حضرت خدیجہ نے فرمایا، تم یہ تو بتاؤ، جبرائیل کون ہے اور اس کا کام کیا ہے؟ اب عداس سنبھل کر بیٹھ گئے اور بڑے نپے تلے لہجے میں یوں گویا ہوئے، اے سید النساء قریش، آپ واقعی جبرائیل کے بارے میں کچھ جاننا چاہتی ہیں تو جان لیجئے کہ وہ نبیوں اور رسولوں کے پاس اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے والے امانت دار فرشتہ ہیں. موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کو وہی اللہ تعالیٰ کے پیغام پہنچایا کرتے تھے. اس کے بعد حضرت خدیجۃ الکبریٰ مزید تحقیق کے لیے اپنے کبیر السن چچازاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس گئیں، جنہوں نے عیسائی مذہب قبول کر لیا تھا اور توریت و انجیل کے عالم تھے. حضرت خدیجہ نے ان کے سامنے نزل وحی کا سارا واقعہ بیان کیا اور پھر اس کی حقیقت کے بارے میں ورقہ سے استفسار کیا تو انہوں نے جہاں عداس کے بیان کی تصدیق کی، وہاں حضرت خدیجہ کو یہ مزہ بھی سنایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کے رسول ہیں اور وہی احمد نبی ہیں جن کے مبعوث ہونے کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بشارت دی تھی. یہ سن کر حضرت خدیجہ مطمئن ہو گئیں اور نہایت مسرت و ابتہاج کے عالم میں گھر کو مراجعت کی.
یہ واقعہ جسے سلیمان تیمی موسیٰ بن عقبہ اور زرخانی یہ واقعہ جسے سلیمان تیمی موسیٰ بن عقبہ اور زرخانی نے بڑے تفصیل سے بیان کیا ہے. اس میں عداس کا نام صفحہ تاریخ پر پہلی بار نمودار ہوتا ہے اور پھر گردش زمانے اسے سالہا سال تک نظروں سے اوجھل کر دیتی ہے. باعث کے بعد 3 سال تک رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نہایت رازداری کے ساتھ تبلیغ حق کا فریضہ انجام دیتے رہے. جب 4th سال کے آغاز میں یہ حکم خداوندی نازل ہوا، فَاسْدُوا بِمَا تُؤْمَرُوا وَارِدْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ، احکام الہی برملا سنائیے اور مشرکین کی پرواہ نہ کیجیے، تو حضور نے اپنی دعوت کو آشکارا کر دیا. اس کے ساتھ ہی مشرکین کے قہر اور غضب کا آتش فشاں پوری قوت سے پھٹ پڑا اور انہوں نے اہل حق کو ستانے میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھی، یہاں تک کہ 7 بعد باعث میں انہوں نے بنو ہاشم اور بنو مطلب کو شیبہ بی طالب میں محصور کر دیا اور ان سے ہر قسم کے تعلقات منقطع کر لیے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سمیت بنو ہاشم و بنو مطلب کے تمام اہل حق اور ان کے بعض حامی مسلسل 3 برس تک شیبہ بی طالب میں لرز خیز مصائب و آلام جھیلتے رہے. 10 بعد باعث میں یہ روح فرسا مخاطہ ختم ہوا تو حضور کے جان نثار چچا ابو طالب اور انتہائی غم گسار و وفادار رفیق حیات ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ تھوڑے ہی دنوں کے فصل سے وفات پا گئے. ان دونوں مونس و غمخوار ہستیوں کی جدائی سے حضور کو شدید صدمہ پہنچا. ابن سعد کا بیان ہے کہ حضور اس سال 10 بعد باعث کو عام الحزن یعنی سال غم سے تعبیر فرمایا کرتے تھے. جناب ابو طالب اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی زندگی میں مشرکین کو حضور پر کھلم کھلا کبھی ہاتھ اٹھانے کی ہمت نہ پڑی تھی، لیکن اب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیتیں پہنچانے پر بہت جری ہو گئے اور آپ کو ستانے کے لیے کسی اوچھی سے اوچھی اور ذلیل سے ذلیل حرکت سے بھی دریغ نہ کیا. آپ کے فرق اقدس پر مٹی پھینکنے، سجدے کی حالت میں آپ کے دوش مبارک یا پشت مبارک پر اونٹنی کی اوجھ رکھنے، آپ کو غلیظ گالیاں دینے اور اسی خبیل کی اور بےہودگیوں کے واقعات اسی زمانے کے ہیں. کفار قریش کی شدید معاندانہ روش کے باوجود ہادی برحق صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ حق کا کام بدستور جاری رکھا، لیکن جب آپ نے دیکھا کہ ان لوگوں کی ضد اور شقاوت انتہا کو پہنچ چکی ہے اور وہ کفر و عصیان اور تمرد کے راستے سے ہٹنے پر کسی طور پر آمادہ ہی نہیں ہوتے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی مناسب سمجھا کہ کچھ عرصے کے لیے ان لوگوں کو اپنے حال پر چھوڑ دیا جائے اور طائف جا کر وہاں کے صاحب اثر اشراف و روسا کو حق کی دعوت دی جائے. طائف مکہ سے جنوب مشرق کی طرف تقریباً 50 میل کے فاصلے پر کوہ سرا کی سطح مرتضیٰ میں واقع ہے. یہ شہر اپنی سرسبز شادابی، پانی کی فراوانی اور خوشگوار آب و ہوا کی بدولت حجاز کی جنت کہلاتا ہے. یہاں سرسبز پہاڑوں کے دامن میں انگور، انجیر، بہی اور انار وغیرہ کے حد نظر تک پھیلے ہوئے باغات عجیب روح پرور منظر پیش کرتے ہیں. عہد رسالت میں بھی اس کی سرسبزی اور شادابی کی یہی کیفیت تھی. اسلامی تاریخ میں طائف کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے کیا جا سکتا ہے کہ یہ صدیوں تک مکے کا توام شہر رہا. خود قرآن حکیم میں اس کی طرف اشارہ موجود ہے. سورہ زخرف میں ارشاد ہوا ہے، وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى رَجُلٍ مِّنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ، اور کفار کہتے ہیں کہ یہ قرآن ان دو بستیوں کے کسی بڑے آدمی پر کیوں نہ اترا. مفسرین کے نزدیک قریتین سے مراد مکہ معظمہ اور طائف ہی کے شہر ہیں. جس زمانے میں آفتاب رسالت فاران کی چوٹیوں سے طلوع ہوا، طائف پر بنو سخیف کا تسلط تھا. یہ لوگ بڑے آسودہ حال، زی رسوخ اور جنگجو تھے اور ساتھ ہی اہل مکہ کی طرح گمراہی اور اخلاقی پستی کی دلدل میں گلے گلے تک دھسے ہوئے تھے. ان لوگوں کی
اہل مکہ کے ساتھ رشتہ داریاں بھی تھیں اور تجارتی روابط بھی۔ قریش مکہ کے بعد سارے عرب میں سب سے بڑھ کر اگر کسی کی ساکھ تھی تو اہل طائف کی تھی۔ ان کی اسی اہمیت کے پیش نظر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو براہ راست دعوت توحید دینے کا قصد فرمایا۔ شوال 10 بعد باسط کے آخر میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے طائف کی طرف روانہ ہوئے۔ امام ابن اسحاق کا بیان ہے کہ حضور تنہا تشریف لے گئے تھے، لیکن ابن سعد، ابن خیطبہ، بلازری اور بعض دوسرے اہل سیر نے لکھا ہے کہ سفر طائف میں محبوب رسول حضرت زید بن حارثہ بھی آپ کے ساتھ تھے۔ مکہ سے طائف تک حضور نے تمام سفر پیادہ پا کیا۔ حضور کے ورود طائف کے وقت بنو ثقیف کی زمام قیادت عمر بن عمیر بن عوف ثقفی کی 3 بیٹوں عبدیہ لیل، مسعود اور حبیب کے ہاتھوں میں تھی۔ سرسبز باغات اور زرخیز زمینوں کی کثیر آمدنی نے ان تینوں بھائیوں کا دماغ آسمان پر چڑھا رکھا تھا اور وہ کسی دوسرے کو خاطر میں ہی نہ لاتے تھے۔ حضور ان تینوں سے ملے، توحید کی دعوت دی اور اپنی آمد کی غرض بیان کی، لیکن یہ تینوں دعوت حق پر ٹھنڈے دل سے غور کرنے کے بجائے برہم ہو گئے اور سخت بد اخلاقی کا مظاہرہ کیا۔ عبد یا لیل نے تنگ آ کر کہا، اگر خدا نے تمہیں رسول بنایا ہے تو گویا اس نے کعبے کا غلاف پرزے پرزے کر ڈالا، یا بروایت دیگر تمہیں کعبے کے پردے نوش ڈالوں گا۔ دوسرے بھائی مسعود نے تمسخر آمیز لہجے میں کہا، کیا خدا کو تمہارے سوا کوئی نہ ملتا تھا کہ اسے رسول بناتا؟ تمہارے پاس تو چڑھنے کے لیے سواری تک نہیں۔ تیسرا بھائی حبیب منتقیانہ انداز میں یوں گویا ہوا، میں تم سے مطلق کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، اگر تم واقعی خدا کے سچے رسول ہو تو تمہاری بات کو جھٹلانا سخت خطرناک اور خلاف ادب ہے، اور اگر تم جھوٹے ہو تو ایک دروغگو سے بات کرنا میری شان کے خلاف ہے۔ حضور نے ان کے مایوس کن جوابات سن کر فرمایا کہ خیر، میرے ساتھ جو سلوک تم نے کیا سو کیا، اب کم از کم اتنا تو کرو کہ جو باتیں ہمارے درمیان ہوئیں ان کو اپنے نزدیک ہی رکھو۔ حضور کی یہ خواہش اس خیال کے پیش نظر تھی کہ اگر قریش مکہ کو ان باتوں کا علم ہو گیا تو اہل حق پر ظلم ڈھانے میں اور دلیر ہو جائیں گے، لیکن بنو ثقیف کے ان تینوں سرداروں نے حضور کی اس خواہش کا جواب خندہ استہزاء سے دیا اور عربوں کی روایتی مہمان نوازی کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اپنے غلاموں، شہر کے لفنگوں، شودوں اور شریر لونڈوں کو اشارہ کر دیا کہ وہ انسانیت کے محسن اعظم کو خوب ستائیں، یہاں تک کہ وہ طائف سے نکلنے پر مجبور ہو جائیں۔ ان بدبختوں کو ضیافت تباہ کا ایک سامان ہاتھ آ گیا۔ حضور ان کو نیکی اور بھلائی کی طرف بلاتے اور وہ اس کے جواب میں آپ کو گندی گالیاں دیتے، مذاق اڑاتے، تالیاں بجاتے اور پتھر مارتے تھے۔ آپ جدھر کا رخ کرتے یہ شیطان آپ کا تعاقب کرتے۔ انہوں نے یہ شخاوت، خباثت اور غنڈا پن کی انتہا کر دی اور مسلسل 10 دن تک وہ طوفان بدتمیزی برپا کیے رکھا کہ زمین و آسمان تھرا اٹھے۔ حب النبی حضرت زید بن حارثہ حضور کے دائیں بائیں آگے پیچھے دوڑتے پھرتے تھے اور بدماشوں کے پتھروں کو اپنے ہاتھوں اور جسم پر روکتے تھے، لیکن جب ہر طرف سے پتھروں کی بوچھاڑ ہو رہی ہو تو حضور کا جسد اقدس ضرر سے کیسے محفوظ رہ سکتا تھا؟ آپ لہو لہان ہو جاتے تھے اور ٹخنوں، پنڈلیوں اور گھٹنوں سے خون کے دھارے بہ نکلتے تھے۔ ایک دن یعنی سرداران بنو ثقیف سے ملاقات کے 10ویں دن شریروں نے اتنے پتھر برسائے کہ حضرت زید بھی زخموں سے چور چور ہو گئے۔ بقول ابن سعد ان کا سر پھٹ گیا اور آقائے دو جہاں بھی مجروح و نزار ہو کر زمین پر گر پڑے۔ اس وقت جسم پاک کے ہر حصے سے خون رس رہا تھا۔ کمینہ صرف طائفیوں نے اس پر بھی بس نہیں کیا بلکہ بغلوں میں ہاتھ دے کر حضور کو کھڑا کر دیا اور پھر پتھر برسانے شروع کر دیے۔ آخر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جان نثار ساتھی کے ہمراہ زخموں سے چور اور خون سے غلطیدہ طائف سے نکلے اور کچھ دور جا کر ایک باغ کے اندر انگور کی ٹیٹیوں میں پناہ لی۔
طائفی شیاطین بھی ابھی تھک ہار کر واپس چلے گئے۔ باغ میں ذرا اطمینان کی سانس لینی نصیب ہوئی تو حضرت زید نے اپنی چادر سے حضور کے جسم اثر سے خون صاف کیا اور جوتوں میں خون اس طرح جم گیا تھا کہ حضور بمشکل اپنے پاؤں باہر نکال سکے۔ قریب ہی پانی موجود تھا۔ حضور لڑکھڑاتے ہوئے اٹھے، وضو کیا اور بارگاہ رب العزت میں وہ پرسوز دعا کی جو تاریخ میں دعائے طائف کے نام سے مشہور ہے۔ تبری، ابن ہشام، ابن قیم اور حافظ ابن کثیر نے معمولی لفظی تغیر کے ساتھ غربت اور مظلومیت کی فضا میں مانگی گئی اس دعا کے جو الفاظ نقل کیے ان کا ترجمہ یہ ہے: الہی، میں اپنے ذوف، بے سر و سامانی اور لوگوں کے ہاتھوں اپنی تحقیر کی فریاد تجھ ہی سے کرتا ہوں، تو سب رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، درماندہ ناتوانوں کا مالک تو ہی ہے اور میرا رب بھی تو ہی ہے، مجھے کس کے سپرد کیا جاتا ہے، کیا بیگانہ ترشرو کے یا اس دشمن کے جو میرے نیک و بد کا مالک ہوگا؟ اگر مجھ پر تیرا غضب نہیں تو مجھے اس کی پرواہ نہیں، لیکن تیری عافیت میرے لیے زیادہ وسیع ہے، میں تیری ذات کے نور سے پناہ چاہتا ہوں جس سے سب تاریکیاں روشن ہو جاتی ہیں اور دین و دنیا کے کام اس سے درست ہو جاتے ہیں۔ تجھ سے اس بات کی پناہ چاہتا ہوں کہ تیرا غضب مجھ پر وارد ہو یا تیری نارضامندی مجھ پر اترے، مجھے تیری ہی رضامندی اور خوشنودی مطلوب ہے اور نیکی کرنے یا بدی سے بچنے کی طاقت مجھے تیرے ہی طرف سے ملتی ہے۔ جس باغ میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت زید بن حارثہ نے پناہ لی تھی، اس کے مالک مکہ کے رئیس عتبہ و شعبہ فرزندان ربیعہ تھے۔ وہ اتفاق سے اپنے غلام عداس کے ہمراہ طائف آئے ہوئے تھے اور اس وقت باغ میں موجود تھے۔ انہوں نے دور سے ان زخمی اور خستہ حال مسافروں کو دیکھا تو مشرک ہونے کے باوجود ان کی رگ ہمیت پھڑک اٹھی، کیونکہ حضور ان کے ہم وطن بھی تھے اور قرشی و یکجدی بھی تھے۔ پھر ان میں عربی شرافت اور مہمان نوازی ابھی موجود تھی۔ انہوں نے اپنے غلام عداس کو حکم دیا کہ جاؤ، انگوروں کا ایک خوشہ طباخ میں رکھ کر مسافروں کو دے آؤ۔ یہ عداس وہی صاحب تھے جنہوں نے 10 سال پہلے حضرت خدیجۃ الکبریٰ کو روح الامین کے مقام و مرتبہ سے آگاہ کیا تھا۔ انہوں نے جلدی جلدی کچھ پکے ہوئے انگور چنے اور ایک طباخ میں رکھ کر آپ کی خدمت میں پیش کیے۔ حضور نے بسم اللہ، بروایت دیگر بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کر انگوروں کی طرف دست مبارک بڑھایا تو عداس حیران رہ گئے۔ انہوں نے کہا، خدا کی قسم، اس سرزمین کے باشندوں سے تو میں نے کبھی ایسا کلمہ نہیں سنا۔ حضور نے پوچھا، بھائی، تمہارا آبائی وطن کون سا ہے اور تم کس دین کے پیرو ہو؟ عداس نے جواب دیا، میں ارض نینوا کا رہنے والا ہوں اور دین مسیح کا پیرو ہوں۔ حضور نے فرمایا، اچھا، تو تم مرد صالح یونس بن متہ کے ہم وطن ہو۔ پھرتے تحیر سے عداس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ بے اختیار ہو کر پوچھا، یونس بن متہ؟ یونس بن متہ کو آپ کیسے جانتے ہیں؟ حضور نے فرمایا، یونس میرے بھائی ہیں، وہ بھی خدا کے نبی تھے اور میں بھی خدا کا نبی ہوں۔ عداس کو اللہ تعالیٰ نے فطرت سلیم عطا کیا تھا اور پھر وہ تورات و انجیل پر بھی عبور رکھتے تھے۔ لسان رسالت سے اعلان نبوت سن کر ان کو یقین ہو گیا کہ مقدس مسافر فی الحقیقت نوید مسیحا اور یوحنا کا وہ نبی ہے۔ اسی وقت سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر گر پڑے، اشکائے عقیدت سے انہیں ترک کیا اور پھر والہانہ آپ کے سر اقدس اور ہاتھوں کو چومتے ہوئے عرض پیرا ہوئے، اشہد انک عبداللہ ورسولہ، میں شہادت دیتا ہوں کہ بے شک آپ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ عتبہ اور شیبہ دور سے عداس کی کیفیت دیکھ رہے تھے۔ جب وہ ان کے پاس لوٹ کر گئے تو انہوں نے کہا، تجھے کیا ہو گیا تھا؟ تو اس مسافر کے ہاتھ پاؤں اور سر چومنے لگا تھا؟ عداس نے جواب دیا، صاحبو، یہ مسافر ایک عالی مرتبہ ہستی ہے، آج روئے زمین پر اس سے بہتر کوئی انسان نہیں ہے، اس نے مجھے ایک ایسی بات بتائی جو ایک نبی کے سوا کسی کو معلوم نہیں ہو سکتی۔
دونوں بھائیوں نے دس کو ڈانٹ پلائی کہ خبردار اپنا دین ترک نہ کرنا، تیرا دین اس مسافر کے دین سے بہتر ہے۔ لیکن عتبہ و شیبہ کی یہ ڈانٹ بیکار تھی۔ عداس شرف ایمان سے سرفراز ہو چکے تھے، اب ان کا جسم تو عتبہ و شیبہ کا غلام تھا، لیکن روح بادہ توحید سے سرشار ہو کر مکہ کے در یتیم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی قبول کر چکی تھی۔ صعوبت گاہ طائف میں 10 دن بروایت دیگر 1 ماہ قیام کے بعد سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ معظمہ کو مراجعت فرمائی۔ حضور متعم بن عدی کی حمایت حاصل کر کے شہر میں داخل ہوئے اور پہلے سے 2 چند جوش کے ساتھ فریضہ تبلیغ ادا کرنے لگے۔ حضور کی تبلیغی مسائی کے جواب میں مشرکین قریش کا طوفان معاندت بھرپور شدت سے امڑ آیا، اور انہوں نے اہل حق پر عرصہ حیات تنگ کرنے کے لیے کوئی دقیقہ فر گزاشت نہ کیا۔ اسی دوران میں یثرب کے قبائل اوس اور خدرج کو اللہ تعالیٰ نے قبول حق کی سعادت بخشی، اور انہوں نے حضور کو اس عہد کے ساتھ یثرب تشریف لانے کی دعوت دی کہ اپنی جانوں، مالوں اور اولادوں کے ساتھ آپ کی حمایت اور حفاظت کریں گے۔ دوسری طرف اشقیاء قریش کی حق دشمنی اس انتہا کو پہنچ گئی کہ انہوں نے حضور کو شہید کرنے کا منصوبہ بنا لیا۔ یہی حالات تھے کہ آپ ربیع الاول 14 بعد 62 میں مکہ سے ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لے گئے۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت مدینہ کے بعد بھی قریش مکہ نے اپنی معاندانہ روش ترک نہ کی اور شمع توحید کو بجھانے کی کوششوں میں برابر مصروف رہے۔ غزوہ بدر الکبریٰ رمضان 2 ہجری سے پہلے مشرکین مکہ نے بڑے زور شور سے جنگ کی تیاری کی، ان میں عتبہ اور شیبہ بھی شامل تھے۔ حضرت عداس کو ان کے ارادے کا علم ہوا تو انہوں نے دونوں کی منت کی کہ اللہ کے رسول سے لڑنے کا ارادہ ترک کر دیں، ورنہ تباہی اور بربادی کے سوا اور کچھ حاصل نہ ہوگا۔ عتبہ اور شیبہ نے پہلے تو حضرت عداس کی بات سنی انسنی کر دی، لیکن جب انہوں نے بالحاح تمام ان کو لڑائی پر جانے سے روکا تو انہوں نے جاہلی طریقے کے مطابق تیروں پر پاسا ڈال کر معلوم کرنا چاہا کہ وہاں جانا چاہیے یا نہیں۔ اتفاق سے اس کا جواب بھی نفی میں ملا، اس پر انہوں نے اپنا ارادہ فسخ کر دیا۔ ابو جہل کو معلوم ہوا تو وہ سٹپٹا کر رہ گیا، بھاگا بھاگا دونوں بھائیوں کے پاس پہنچا اور ان کو ایسے سر سبز باغ دکھائے کہ وہ پھر آمادہ سفر ہو گئے۔ حضرت عداس نے جب دیکھا کہ ابو جہل نے عتبہ و شیبہ کو پھر اپنے اڈے لگا لیا ہے تو وہ لشکر کی روانگی کے وقت تنبیت البیدا میں جا کر بیٹھ گئے۔ جب عتبہ اور شیبہ ان کے سامنے سے گزرے تو انہوں نے آگے بڑھ کر ان کے پاؤں پکڑ لیے اور بولے، خدا کی قسم جس شخص سے آپ لڑنے جا رہے ہیں وہ بلا شبہ اللہ کے رسول ہیں، آپ ان سے مقابلہ کر کے برباد ہو جائیں گے، اس لیے میں ادراہ خیرخواہی آپ سے پھر درخواست کرتا ہوں کہ آپ اس سفر سے بعد رہے۔ عتبہ و شیبہ کے سر پر موت منڈلا رہی تھی، اس لیے انہوں نے عداس کی بات نہ مانی اور بدر کی جانب روانہ ہو گئے۔ حضرت عداس ان کے انجام کا خیال کر کے بے اختیار رونے لگے۔ کچھ دیر بعد آس بن شیبہ ادھر سے گزرا، اس نے عداس سے پوچھا، عداس تم رو کیوں رہے ہو؟ انہوں نے جواب دیا، میرے دونوں آخا جو اس وادی کے سردار ہیں اللہ کے رسول سے نبرد آزما ہونے گئے ہیں اور میرے منع کرنے کے باوجود مکہ میں نہیں رکے۔ آس نے پوچھا، کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم واقعی خدا کے پیغمبر ہیں؟ حضرت عداس نے بڑے جوش سے کہا، خدا کی قسم اس میں کوئی شبہ نہیں کہ وہ اللہ کے رسول ہیں اور تمام مخلوق خدا کی ہدایت کے لیے مبعوث ہوئے ہیں، جو کوئی ان کی مخالفت کرے گا وہ خائب اور خاسر ہوگا۔ اس واقعے کے بعد حضرت عداس ہمیشہ کے لیے تاریخ کے دھلکوں میں مستور ہو گئے۔ ان کی زندگی کے مزید حالات کسی کتاب میں نہیں ملتے، البتہ اہل سیر نے انہیں بالاتفاق اہل کتاب صحابہ